بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين درود بجي محمد وآل محمد عزیزان محترم جامع مسجد جعفریہ میں ان خمسہ مجالس اعظم انشاءاللہ با امید خدا وہ باقاعدہ حیات اگر رہے تو ہمارا عنوان اصحاب امام زمانہ کی نشانیاں ہیں اور اس موضوع اور اس سے متعلق مندرجات کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہم نے سورہ قصص کی پانچویں آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے اور ہمارا ارادہ یہ ہے وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ ہمارا ارادہ یہ کہ احسان کریں أَنُّ مَنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ کہ جن لوگوں کو روئے زمین پر کمزور بنایا گیا ہے ان پر احسان کریں کیسے احسان کریں نَجْعَلَهُمْ أَئِمَّا وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ کہ ان کو امام بھی قرار دیں ان کو وارث بھی قرار دیں یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ارادے کا اظہار کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہمارا ارادہ یہ ہے ہم اپنی مشیت کے تحت یہ چاہتے ہیں کہ جن لوگوں کو روئے زمین پر کمزور بنایا گیا ہے جن لوگوں پر ظلم و ستم کیا گیا ہے جن لوگوں کے فضائل کو چھپایا گیا ہے جن لوگوں کو در حقیقت ان کے منصب سے دور کیا گیا ہے جن لوگوں پر ظلم کر کے ان کے حقائق پر پردہ ڈالا گیا ہے اور یہ پردہ صرف ان کے حقائق پر نہیں بلکہ لوگوں کو ان کی حقیقی منزل سے دور کرنے کے لیے ڈالا گیا ہے الذین استضعفوا فی الارض جو کمزور بنائے گئے ہیں جن کو کمزور کیا گیا ہے ہر نوعیت کا ظلم اس کمزور بنانے میں شامل ہے پھر خدا نے کہا کہ احسان کس طریقے سے ہوگا نجعلہم ائمہ ونجعلہم الوارثین کہ جب ہم احسان کرتے ہیں جب ہم احسان کرتے ہیں اذ بعث اللہ لقد اللہ تعالیٰ نے فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے احسان کیا ہے مؤمنین پر کہ ان کے درمیان سے رسول بھیجا ہے توجہ رکھے گا اب لفظ احسان کا اگر احسان کیا جائے قرآن مجید میں کہ یہ لفظ احسان من یا منو کہاں کہاں استعمال ہوا ہے تو ایک مقام پہ وہاں استعمال ہوا ہے جہاں اللہ تعالیٰ بلکتی سے سکتی انسانیت کی ہدایت کے لیے اپنے رسول کے رسالت کا اعلان کر رہا ہے کہ ہم نے مؤمنین پر احسان کیا کہ ان کے درمیان رسول بھیجا ہے اور یہاں بھی یہ کہہ رہا ہے اس رسول کے ماننے والوں کو جب تحت ایک کیا جائے گا ظلم کا نشانہ بنایا جائے گا تو پھر ہم ان پر احسان کریں گے اور ان پر احسان یہ ہوگا وہاں نبوت دی تھی یہاں پر امامت کے ذریعے سے نوازا جائے گا وہاں پہ نبوت کے ذریعے سے یعنی انسانیت کو جس چیز کی ضرورت ہے ہم اسے دیں گے یہ احسان الہی ہے یعنی اللہ کا احسان ہے کہ اس نے انسانوں کی انسانیت کے لیے ان کے ارتقاء کے لیے ان کی نجات کے لیے ان کی سعادت کے لیے ان کے نوری بننے کے لیے ان کے ترقی یافتہ ہونے کے لیے دنیا میں سرخرو آخرت میں کامیاب ہونے کے لیے انبیاء کو بھیجا کتابوں کو بھیجا اوصیاء کو بھیجا اولیاء کو بھیجا ائمہ طاہرین کو بھیجا کتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ در حقیقت دیتا چلا جا رہا ہے یہ احسان الہی ہے لیکن خدا کہہ رہا ہے یہ احسان ایک دم ایسا نہیں ہو جائے گا بلکہ اس احسان تک پہنچنے کے لیے جدوجہد کرنی پڑے گی جب تم اس منزل پہ پہنچ جاؤ گے جب تم وہ صفات حاصل کر لوگے جب تم اس مرحلے تک پہنچ جاؤ گے تو امامت بھی تمہارے پاس آ جائے گی زمین کی وراثت بھی تمہارے پاس آ جائے گی نجعلہم ائمہ ہم نے ان کو امام بنایا ہے اور ہم ہی ان کو وارث بنانے والے ہیں اب جس کو اللہ وارث بنائے اب اس میں پھر مضائقہ نہیں ہونا چاہیے کہ علی وارث اگر کوئی کہہ دے توجہ رکھیے گا بھئی ہماری فیشن ہو گیا ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر علی وارث کہہ رہے ہیں
تو اللہ وارث کے مقابلے میں ہیں. یہ یا علی مدد کہہ رہے ہیں تو یہ مثال کے طور پر یا اللہ مدد کے مقابلے میں, جی نہیں, یا رسول اللہ مدد ہو, یا علی مدد ہو, اپنے باس سے مانگنا ہو, اپنی زوجہ سے روٹی کا سوال کرنا ہو, کسی بھی قسم کی مدد ہو, یہ سب اللہ کی مدد کے سائے میں ہے. بات آ گئی تو عرض کر چلے, کسی موقع میں نے کہا تھا, لوگ کہتے ہیں ہمارے اللہ ہی کافی ہے. توجہ رکھیے گا, اللہ کافی ہے, اللہ کافی ہے یا نہیں, جی ہے یا نہیں, اللہ کافی ہے. تو جب اللہ کافی ہے تو میں گھر جا کر گھر والی سے روٹی کا سوال مت کیے گا, بھائی اللہ کافی ہے. اگر نعرہ یہ ہے, اعتقاد یہ ہے, ایمان یہ ہے کہ اللہ کافی ہے, تو پھر گھر جا کر گھر والی سے روٹی کا سوال مت کیے گا, ملازمت سے تھکے ہوئے آئے ہوں تو چائے کا سوال مت کیجیے گا. توجہ رکھیے گا, بھائی اللہ کافی ہے, اللہ خود بخود چائے بنوا دے گا, اللہ خود بخود کھانا بنا دے گا, خود بخود روٹی جو ہے پکی آ جائے گی, آپ کے سامنے پلیٹ میں سج جائے گی, ڈائننگ ٹیبل پہ دسترخوان لگا دیا جائے گا. اللہ کافی ہے. اللہ کافی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے بندوں سے مدد نہ مانگو. اللہ کافی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی کفایت کے سائے میں لوگوں کی طاقت و قدرت کو اللہ سے سمجھ کر اگر ان سے مدد مانگو گے تو یہ عین عبادت ہو جائے گا, عبادت بن جائے گا. یعنی اللہ کی قدرت کا, قدرت کاملہ کا تصور کرتے ہوئے اگر بندوں سے مدد مانگ لی جائے, اگر بندوں کو وسیلہ بنا لیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد کا. تو خدا کہہ رہا ہے ہم ان کو وارث بنائیں گے. تو خدا جب وارث بنا رہا ہے تو پھر اگر کوئی علی وارث کہتا ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. توجہ رکھیے گا, بھائی اللہ آپ کو بھی تو وارث بناتا ہے نا. آپ کے والد مر جاتے ہیں, والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے, کسی کے والدین کے, تو وہ وارث بنتا ہے نہیں بنتا؟ تو وہاں جب آپ وارث بنتے ہیں وہاں تو نہیں کہتے کہ میں وارث ہوں, وہاں تو بڑے سینہ تان کے کہتے ہیں میں وارث ہوں, مال مجھے دیا جائے. اور جب اللہ تعالیٰ اپنی قدرت جو ہے علی کے ذریعے سے, اپنی حکمت علی کے ذریعے سے, اپنا علم علی کے ذریعے سے, اپنی طہارت علی کے ذریعے سے, اپنا نور علی کے ذریعے سے دے, تو پھر وہاں کیوں مسئلہ پیش آتا ہے؟ وہاں مسئلہ پیش نہیں آنا چاہیے. تو بات تھوڑی سی سمجھنے کی ہے کہ اللہ وارث بنائے گا, اللہ امام بنائے گا, کہ جن لوگوں کو کمزور بنائے گا. اور ہمارا موضوع ہے امام زمانہ کے سپاہیوں کی صفات. یہ سنجیدہ موضوع کیوں لیا؟ ایک تو ماشاءاللہ سے یہاں پہ اکثر ہی سپاہیوں کی ہے, جی پاکستان, مملکت خداداد پاکستان کی سپاہیوں کی ہے, کہ جو آپ اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں اپنے اپنے شعبوں میں رہتے ہوئے. اور امام سجاد کی ایک دعا ہے صحیفہ کاملہ میں, اٹھا کے پڑھیے گا, سرحدوں کی حفاظت کرنے والے فوجیوں کے لیے امام کی دعا. توجہ رکھیے گا, اسلامی سرحدوں کی, اسلامی ریاست کی حفاظت کرنے والے فوجیوں کی کے لیے دعا کی ہے. اور اس سے بڑھ کر اس کی ایک اور تفسیر یہ ہے کہ نظریہ امامت کی سرحدوں کی حفاظت کرنے والے ان گمنام فوجیوں کے لیے جو زمان غیبت میں اپنے امام کا انتظار کر رہے ہیں. یعنی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت بھی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت بھی. توجہ رکھیے گا, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ گمنام سپاہی جو زمانے غیبت میں نظریہ امامت کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں, یعنی مومن امام موجود ہو یا غائب, امام کے مشن کی حفاظت کرنے والا ہے. اگر امام موجود ہو تو امام کے بدن کی, امام کے جسم کی, امام کی خواہشات کی, امام کے امر کی حفاظت کرنے والا ہے. اور اگر امام پردہ غیب میں چلا جائے تو یہ پھر امام کے ہدف اور مشن اور مقصد اور جس منزل کی جانب امام لے جانا چاہتا ہے اس کی حفاظت کرنے والا ہے. اور یہ جملہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کے لیے دلیل ہے میرے پاس مولا کائنات کا. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, مولا فرماتے ہیں کہ وَأَمَّا حَقِّ عَلَيْكُمْ, میرا حق تمہاری گردن پر ہے. یعنی امام کا, جو بھی امام وقت ہوگا
اس کا حق تمہاری گردن پہ ہوگا۔ اس خطبے میں مولانا نے چار حقوق بیان کیے ہیں، وہ چاروں کو بیان نہیں کر رہا ہوں، صرف ایک حق بیان کر رہا ہوں اس میں سے جو اس وقت ہمارے گفتگو سے مربوط ہوا، الا چاروں ہم سے مربوط ہیں، انشاءاللہ کل کی مجلس میں اس کو بیان کروں گا۔ چار عوام حق علیکم، چار حق میرے یعنی امام وقت کے تمہاری گردن پر، تم کون یعنی میرے ماننے والے، میرے پیروکار، میرے سپاہی، میرے محب، میرے حبدار، مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے والے، میری ولایت کا اعتراف کرنے والے، اذان میں اشہد ان علی ولی اللہ کی گواہی دینے والے، اس اشہدوں کے ذریعے سے، اس شہادت کے ذریعے سے در حقیقت دنیا کو بتانے والے کہ ہم کس کے ماننے والے ہیں، کس کے ماننے والے ہیں۔ اب تمہاری گردن پر ایک حق ہے میرا، اب کتنا نازک مرحلہ ہے، امام فرمارے اگر تم نے یہ حق ادا کر دیا میرا تو تم میرے ہو، تم جہاں پر بھی ہو، تم جس زمانے میں بھی ہو، ضروری نہیں کہ تم علی کے زمانے میں علی سے فزیکل ملاقات کرو، جسمانی ملاقات کرو، صدیوں کا بھی فاصلہ ہو جائے تمہارے اور علی کے درمیان، لیکن نیت اگر علی کے ساتھ ہوگی تو پھر علی کے ساتھ محشور ہوگے۔ مولا ایک جنگ سے واپس آ رہے ہیں تو ایک مجاہد نے کہا مولا میرا بھائی بھی آنا چاہتا تھا لیکن وہ بیمار ہے۔ اب مولا کا جملہ سنیے، مولا نے کہا کیا واقعی نا اس کی خواہش تھی کہ وہ علی مرتضیٰ کے ساتھ جنگ کرے؟ کہا جی مولا دل سے چاہتا تھا لیکن بیمار ہو گیا، علیل ہو گیا، عارضہ لاحق ہو گیا، نہیں آ سکا، جسم میں طاقت نہیں رہی، چل نہیں سکتا تھا، تلوار نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اب مولا نے کہا یاد رکھو صرف تیرا ہی بھائی نہیں بلکہ تا قیامت جو نیت صادقہ کی منزل پہ آ جائے، جو سچی تڑپ لے لے علی مرتضیٰ کے ساتھ لڑنے کے لیے، جان لو کہ وہ آج بھی میرے ساتھ ہے۔ ولو صدیوں کا فاصلہ کتنا ہی ہمارے درمیان، در حقیقت فاصلے بڑھاتا چلا جائے۔ اب مولا دیکھیے کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں اپنے مجاہدوں کو، یعنی مولا یہ فرمانا چاہ رہے ہیں صرف علی سے محبت کا دعویٰ نہیں ہو، جو آخری علی ہے، جو آخری فرزند فاطمہ ہے، اس سے بھی ایسی ہی محبت کا دعویٰ کرو۔ اور اس محبت کے دعوے کو عملی شکل دینے کے لیے ایک مشق دی گئی ہے، وہ مشق زیارت عاشورہ ہے، جس میں کہتے ہیں یا لیتنا کنا معکم، اے کاش کربلا میں ہوتے، اگر تم کربلا میں ہوتے تو تم نہ جانے کیا کیا کرتے۔ لیکن اپنے اس دعوے کی تصدیق کے لیے ایک مرحلہ باقی ہے، وہ تمہارے زمانے کا امام کا ظہور ہے۔ لہذا اگر چاہتے ہو کہ علی کے ساتھ ہو، فاطمہ کے ساتھ ہو، حسن کے ساتھ ہو، حسین کی کربلا میں ہو، سید سجاد کے جہاد میں تمہارا حصہ ہو، تو یاد رکھو ہر امام کے ساتھ شامل ہونے کی شرط یہی ہے کہ سچی نیت جب تمہارے پاس آ جائے گی، تمہارا شمار ہر دور کے امام کے ساتھ ہونے لگے گا۔ سچی نیت ہو، اگر سچی نیت ہے تو پھر انسان اٹھ کے اپنے امام کے ساتھ محشور ہوگا۔ یہ سچی نیت یہ بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ بس یہیں سے میں صفات روشن کرتا چلا جا رہا ہوں امام زمانہ کی سپاہیوں کی۔ سب سے پہلی صفت، وہ بات کمپلیٹ کر لوں تاکہ بات واضح ہو جائے، کہا کہ تمہاری گردن پر میرا ایک حق ہے، والنصیحت فی المشہد والمغیب، نصیحہ یعنی خیر خواہی کے معنی میں، یا نصیحہ نصیحت کرنا نہیں ہے، امام کو نصیحت کرنا مراد نہیں ہے، کوئی انسان امام کو نصیحت نہیں کر سکتا، کوئی امام، کوئی انسان غیر معصوم امام کو نصیحت نہیں کر سکتا، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ امام سے بڑھ کر نہیں، امام سب سے فاضل ہے، امام سب سے اعلیٰ ہے، امام سب سے افضل ہے، اپنے عمل میں، اپنے کردار میں، اپنے تقویٰ میں، اپنے علم میں، اپنی سخاوت میں، اپنی شجاعت میں، زندگی کی جتنی بھی صفات، انسانی صفات تصور کی جا سکتی ہیں، امام سب میں امام ہوتا ہے، اس کی شجاعت شجاعتوں کی امام ہوا کرتی ہے، اس کی سخاوت سخاوتوں کی امام ہوا کرتی ہے۔ درود بھیجے محمد و آل محمد۔ اب امام نے کہا وَأَمَّا حَقِّ عَلَيْكُمْ، ایک چار حق ہیں، چار میں سے ایک بتا رہا ہوں۔ پہلا حق یہ ہے، دوسرا حق جو ترتیب کے لحاظ سے بتا رہا ہوں، دوسرا حق یہ ہے کہ
امام کے خیر خواہ رہو فی المشہد والمغیب. مشہد شہادت اور شہود سے ہے, مغیب غیب سے ہے, یعنی امام حاضر ہو یا امام پردہ غیب میں ہو, امام موجود ہو یا امام, توجہ رکھیے گا, یا امام آنکھوں سے اجل ہو جائے. اب جو لوگ اپنے جیسا سمجھتے ہیں رسول کو, توجہ رکھیے گا, یعنی گویا رسول اگر سامنے نہیں ہے تو کوئی پرواہ نہیں ہے, اس رسول کو جگانے کے لیے کہنا پڑتا ہے نماز دین سے بہتر ہے, کہنا پڑتا ہے لوگوں کو, کیونکہ تصور یہ ہے کہ رسول چلا گیا ہے, پیچھے ہو گیا, نہ جانے دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا ہے. نہیں, رسول اللہ جیسے جاگتے میں دیکھتے تھے ویسے ہی سوتے میں بھی دیکھتے تھے, جیسے ہوا سے خمسہ ان کے جاگتے میں کام کرتے تھے ویسے ہی سوتے میں کام کرتے تھے. اب جو یہ سمجھے کہ رسول سو گیا, نعوذ باللہ, اس رسول کو اٹھانے کے لیے کہنا پڑتا ہے کہ اٹھ جاؤ نماز کا وقت ہو گیا. لیکن ہم اس امامت کے, ہم اس رسالت کے ماننے والے ہیں جو جیوں کے پار اپنے محبوں کے کرداروں کو دیکھا کرتا ہے. لہذا فی المشہد والمغیب, یعنی امام ظاہر میں ہو, موجود ہو, خیر خواہ رہو. امام پیچھے چلا جائے دیوار کے, امام دوسرے شہر چلا جائے, امام پردہ غیب میں چلا جائے, امام کے خیر خواہ رہو. اب یعنی اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے ذریعے سے صفات امام زمانہ بتا رہا ہے کہ سب سے پہلی شرط ایک سپاہی کے لیے, ایک مجاہد کے لیے, ایک مبارز کے لیے کیا ہے, وہ خیر خواہ ہو. یعنی خیر خواہی کیا مطلب, خیر خواہی, خیر خواہی سے کیا مراد ہے, ہم امام کے کیسے خیر خواہ ہو سکتے ہیں, خیر خواہی سے مراد یہ ہے اس کا خیر چاہو, خیر بھلائی اچھائی نیکی, خواہ چاہنا یعنی کسی کی نیکی جانا, کسی کی اچھائی جانا, کسی کی برتری بہتر اور اصلاح جانا. آسان الفاظ تاکہ نوجوان بچے بھی ان اسلام کو سمجھ سکیں, والا بہت سے افراد ایسے یہاں پہ ارباب علم مدارس موجود ہیں کہ مترادف الفاظ لانے کی ضرورت نہیں ہوتی, یہ چھوٹے بچوں کو سمجھانے کے لیے ہوتا ہے. یہ خیر خواہی کیا ہوتی ہے, خیر خواہی یعنی کسی کی بہتری جانا. اب ہم امام کی بہتری کیسے چاہ سکتے ہیں, توجہ رکھیے گا بھائی, امام کی بہتری کیسے, امام تو خود سب سے بہتر, سب سے اعلیٰ, سب سے افضل, تو پھر ہم امام کی بہتری کیسے چاہ سکتے ہیں. اب امام کہہ رہے ہیں امام کے خیر خواہ رہو. والنصیحہ, نصیحہ نصح سے ہے, نصیحت بھی جو نصیحت ناسے جو نصیحت کرتا ہے وہ بھی خیر خواہی کی بنیاد پہ کرتا ہے, اس کو عداوت نہیں ہوتی, اس کو دشمنی نہیں ہوتی, وہ آپ سے بزن نہیں ہوتا, وہ بیزار نہیں ہوتا, وہ بھی دل سوزی ہمدردی کی بنا پہ آپ کو نصیحت کرتا ہے, بھائی ایسا کام کر لو, ایسا کام کر لو. ماں بچے کو سمجھاتی ہے, باپ نوجوان کو سمجھاتا ہے, مولانا جماعت میں کھڑے ہو کر جمعے کی خطبے میں مثال کے طور پر سمجھاتے ہیں, یہ خیر خواہی ہے, دل سوزی ہے, دل جل رہا ہے, متوجہ ہو جاؤ, آگاہ ہو جاؤ, یہ خیر خواہی یعنی امام کے خیر خواہ رہو. کیسے خیر خواہ رہے ہیں, یعنی امام جس مقصد کے لیے بھیجا گیا اس مقصد کے حصول کے لیے امام کی مدد کرو. مثلا بہت ہی سادی سی مثال میں دوں, یہ مائک ہے, اس مائک کا کام کیا ہے, آواز کو جی دور تک پہنچا دے, جو دور بھی بیٹھے ہیں وہ بھی میری آواز سن رہے ہیں. اس مائک کی خیر خواہی کیا ہے, اس کے وجود کے تقاضوں کو پورا کیا جائے. یہ چراغ ہے, اس کا کام نور دینا ہے تاریکی میں تاکہ آپ اپنی راہ گم نہ کریں, اپنا راستہ فراموش نہ کریں, اپنے کاموں کو انجام دیں, دوست و دشمن میں پہچان حاصل کریں. اس کی خیر خواہی کیا ہے, اس کا اس کے وجود کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. اسی طریقے سے اگر یہ مثال دو سمجھ میں آ جائیں کہ ہر چیز کے وجود کے تقاضوں کو پورا کرنے کا نام خیر خواہی ہے. میں بلب کا خیر خواہ ہوں, یعنی بلب جس مقصد کے لیے بنایا گیا, ایجاد ہوا, میں اس کے لیے اس بلب کو استعمال کر رہا ہوں, توجہ رکھیے گا. اب طالب علم اس بلب کو لے کر علم حاصل کرے, یہ خیر خواہی ہے. صرف استعمال کرنے کو خیر خواہی نہیں کہتے, توجہ رکھیے گا, صرف بلب کو استعمال کرنے والے کو خیر خواہ نہیں کہا جاتا, استعمال کرو صحیح مقصد کے لیے استعمال کرو,
सही मकसद के लिए। अब मैं ऐसा ऐसा बात खोल रहा हूं, यही बल तालिबे इल्म को दिया जाए, मुतालिया करेगा, पढ़ेगा, जायज चीजों की तरफ जाएगा। लेकिन अगर यही चराग, यही बल चोर के हाथ में दे दिया जाए, क्या होगा? माल लूट के ले जाएगा। तो सिर्फ चिराग का इस्तेमाल, किसी चीज का इस्तेमाल उसके तकाजों को पूरा करना काफी नहीं, बल्कि सही मकसद के लिए। अब ये बल्ब अगर चोर को दे दिया जाए तो क्या करेगा? वो चोरी करेगा। तालिबे इल्म को दिया जाए, वो उसके तकाजों को पूरा कर रहा है, सिर्फ इस्तेमाल नहीं कर रहा, उससे मुफीद असरात ले रहा है, मुफीद राहों में इस्तेमाल कर रहा है, चाकू या कोई गन बंदूक आप किसी को दें, फौजी को, जाओ सरहदों की हिफाजत करो, और लड़ते हुए शहीद हो गए तो फिर इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह की खिदमत में जाना इंशाअल्लाह सुरखुरू होगे। लेकिन अगर यही, तवज्जो रखिएगा, यही बंदूक किसी ऐरे गैरे नथु गैरे को दे दें आप, जिहाद फी सबीलिल्लाह का ऐलान कर देगा, जैसा कि आज आप देख रहे हैं पाकिस्तानी फौज को मारा जा रहा है, रेंजर्स को मारा जा रहा है, पुलिस को मारा जा रहा है, शिया सुन्नी को मारा जा रहा है, बंदूक उनके हाथ में है, सही इस्तेमाल नहीं कर रहे, इस्तेमाल कर रहे हैं, सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। किसी मौके में मैंने एक जुमला कहा था, नौजवान बच्चे जरा गौर से सुने, अकलमंद की तारीफ क्या है? अकलमंद की तारीफ अक्सर लोग कहेंगे जिसके पास अकल हो मौलाना उसको अकलमंद कहते हैं, लेकिन ये नाकिस तारीफ है, अकलमंद की तारीफ नाकिस है। अच्छा, जो अकल को इस्तेमाल करे क्या उसको अकलमंद कहा जाता है? जी नहीं। अच्छा, फिर मौलाना फिर अकलमंद की तारीफ क्या है? जिसके पास अकल हो, अकल को इस्तेमाल करे और सही रास्ते और सही हदफ के लिए इस्तेमाल करे, उसको अकलमंद कहा जाता है। अब खैर खां, मिसाल के तौर ये माइक, मिसाल मैंने दी, मैं मिसाल दे के गुफ्तगू को आगे बढ़ा दूं ताकि बात तीन मिसालों के जरिए से मुस्तहकम हो जाए। ये माइक, इसके वजूद तकाज़ा क्या है? इससे वाज़ो नसीहत की, प्यार की, मोहब्बत की, दिलों को जोड़ने वाली जी अखलाक की, नसीहत की, इस्लाह की, बेहतरी की, क़यामत की, कब्र की, अहले बैत की, कुरान की, अली की, फर्श अदा की, नूर की, नूरानियत की, जन्नत की, सवाब की, ये बातें की जाएं। लेकिन अगर कोई इसको इस्तेमाल करे कुफर के फतवे बताने के लिए, दूसरों को काफिर करने के लिए, वो भी तो इस्तेमाल कर रहा है, जैसे कि हो रहा है पाकिस्तान में माशाल्लाह से, बड़ी बड़ी मस्जिदों के खतीब जो हैं वो इन माइकों को इस्तेमाल कर रहे हैं, किसके लिए? नफरतों के लिए, अदावतों के लिए, दुश्मनियों के लिए, कत्लेआम के लिए। तुम हमारी फका के नहीं हो, हम तुम्हें मार डालेंगे, तुम हमें नहीं मानते, हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, तुम हमारे साथ नहीं हो, हम तुमसे हक हयात छीन लेंगे। तो ये भी तो माइक को इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन ये माइक को इस्तेमाल करना नहीं है, यानी किसी चीज के वजूद को इस्तेमाल करना सही मकसद के लिए। अब आ जाइए असल मिसाल पर। इमाम अली कह रहे हैं मेरे खैर ख्वाह बनो, मेरे नहीं हर इमाम के खैर ख्वाह, यानी इमाम का वजूद का जो फलसफा है, इमाम जिस मकसद के हुसूल के लिए तुम्हारे पास भेजा गया है, इमाम जिस मंजिल पर तुम्हें ले जाना चाहता है, अगर तुम उसके साथ उस मंजिल पे पहुंचे, उसके साथ हरकत की, उसके साथ कदम उठाए, उसकी इत्तेबा की, उसकी पैरवी की, तो समझ जाओ कि तुम इमाम के खैर ख्वाह हो। ये खैर ख्वाही इमाम के लिए नहीं है, तुम्हारी निजात के लिए है। दुरूद जो मोहम्मद वाल मोहम्मद पर। तुम्हारी और खुदा को हमारी इबादत की जरूरत है, या इमाम हुसैन को हमारे इस गिरिए की जरूरत है? हरगिज नहीं। क्या इमाम हुसैन हमारे आंसुओं के मोहताज हैं? क्या रसूलुल्लाह हमारे खुम्स के मोहताज हैं? क्या अल्लाह को हमारे इन नाक सजदों की जरूरत है? हरगिज नहीं। ये जो कुछ भी है हमारी ही इस्लाह और बेहतरी और हमें जन्नती और नूरानी बनाने के लिए है। तो इमाम की खैरख्वाही, दर हकीकत इमाम की खैरख्वाही तो है कि इमाम के वजूद के फलसफे को समझते हुए उस पर अमल पैरा हो, और ये खैरख्वाही और ये अमल और ये प्रैक्टिकल तुम्हारी निजात के लिए लाजिम और जरूरी है कि अगर तुमने इमाम की इत्तेबा की, पैरवी की, तो तुम उसके साथ महशूर होगे, और अगर इमाम को छोड़ दिया, सिर्फ नाम रख लिया इमाम का, तो फिर इमाम और तुम्हारे दरमियान अमदन बईदा, बहुत दूर दराज का फासला हो जाएगा। दुरूद भेजे मोहम्मद वाल मोहम्मद पर।
تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم احسان کریں گے ان پر. احسان امام بنایا جائے گا, وارث بنایا جائے گا. موضوع گفتگو ہے اصحاب امام زمانہ کی صفات, امام زمانہ کے اصحاب کی صفات ایک چیز. دوسری چیز یہ, جب ہم امام زمانہ کا تذکرہ کرتے ہیں یعنی زمانے کا امام, زمانے کا امام, ہر امام کا ایک خاص زمانہ تھا جس میں آ کر اس نے اپنی امامت کو پریکٹیکل انداز سے پیش کیا ہے. ہر امام کا یا ہر معصوم کا اپنا ایک لمیٹیشن تھی اس کی, یعنی اس نے اپنی امامت کو اس دائرے میں, اس سرکل میں رکھنا تھا, اس سے پہلے نہیں اس کے بعد نہیں. مثلا امیر المومنین کا کلام ابن حدید معتزلی, اہل سنت معتزلہ فرقہ کا ایک عالم ہے, اسکالر ہے, اس نے ایک شرح لکھی نہج البلاغہ کی, شرح نہج البلاغہ لابن الحدید معتزلی, ابن حدید معتزلی نے اس کی شرح لکھی ہے. فرماتا ہے کہ علی کا کلام فوق کلام البشر دون کلام الخالق, علی کا بشر مخلوق کے تمام کلاموں سے بلند اور خدا کے کلام سے نیچے ہے. یعنی اس سے بڑھ کر تعریف نہیں ہو سکتی کلام علی کی. مخلوقات کی ذہنی سطح سے بہت بلند کلام علی, اور کلام خدا کے نیچے علی کا کلام. اب علماء کہتے ہیں کہ یہ خطبات جو نہج البلاغہ میں موجود ہیں مولا علی نے رسول اللہ کے زمانے میں کیوں نہیں کہے؟ سوچنے کی بات ہے. یہ اس کے دو پہلو ہیں, ایک یہ کہ ادب رسول اللہ, کہ رسول اللہ کے ہوتے ہوئے ہرگز اجازت نہیں دی مولا کائنات نے. وہ مولا کائنات جو کہہ رہا رسول اللہ نے علمانی, رسول اللہ نے مجھے ہزار باب تعلیم دیے اور ہر باب میں سے ہزار ہزار باب کھلتے چلے گئے. یہ رسول اللہ کے زمانے میں علی کا علم ہے, اور صرف یہی نہیں ہے بلکہ اس حد تک کہا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابہا. بھائی اگر گھر میں بہت زیادہ دولت ہے تو کیا آپ دروازہ بہت معمولی سا لگاتے ہیں؟ جی ایک ہاتھ سے کھل جائے, توجہ رکھیے گا, مضبوط دروازہ ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ جب دولت بہت بڑی ہے تو پھر دروازہ بھی مضبوط ہونا چاہیے. اب ایسا تو نہیں ہے کہ جناب جس کو کہتے ہیں کہ مخمل میں ٹاٹ کا پیوند, کہ جناب آپ نے بہت اچھا کام کیا ہوا ہے لیکن دروازہ جو لگایا ہے بہت ہلکا پھلکا سا لگایا ہے, ایک ہی آپ نے ہاتھ مارا اور دروازہ کھل گیا. بھائی جیسا شہر ہوتا ہے ویسا دروازہ ہوتا ہے, جیسا گھر ہوتا ہے ویسا دروازہ ہوتا ہے. اب اگر رسول شہر علم ہے تو علی اس کا دروازہ بنے گا, تو ماننا پڑے گا علی کا ظرف علمی اتنا بلند ہے کہ رسول کے بعد اگر کوئی علم الہی کو, علم رسول کو اپنے ظرف میں جگہ دے سکتا ہے تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اگر کوئی اس علم کو اٹھا سکتا ہے, حامل ہو سکتا ہے, وہ علی ابن ابی طالب ہے. مولا کائنات اس درجے پر ہیں حیات رسول میں, علم کے اس درجے پر ہیں لیکن کلام نہیں کرتے. کیوں؟ ادب رسول اللہ ہے, کلام نہیں کرتے. دوسرا یہ کہ امامت کا دور شروع نہیں ہوا, امامت کا دور 28 سفر رسول اللہ کی رحلت یا شہادت کے بعد سے شروع ہوگا, 40 ہجری 21 رمضان تک. یعنی امام کی امامت کا جو دائرہ ہے وہ 29 سفر سے شروع ہوگا اور 21 رمضان تک. امام حسن موجود ہیں امام علی کے زمانے میں لیکن لب گشائی کی جسارت نہیں کرتے, امام وقت کے سامنے ہرگز نہیں. کب شروع ہوگا؟ امام علی کی شہادت کے بعد. امام حسین چھوٹے بھائی ہیں امام حسن کے, امام حسن امام وقت ہیں, ہرگز نہیں. لوگوں نے آ کے کہا
مختلف قسم کے مشورے دیے، کہا کہ جاؤ حسن ابن علی کے پاس، وہ امام وقت ہے، اس سے جا کے مشورہ لو، ادب کا تقاضا یہ ہے۔ تو یہ بتانا چاہ رہا ہوں ہر امام کی اپنی لمیٹیشنز ہیں۔ لمیٹیشنز یہ ہیں، انہیں یوں تو کہوں کہ پورا زمانہ ہی اہل بیت کا ہے، پوری کائنات ہی بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء حسین حسن مصطفیٰ علی، انی ما خلقت السماء مبنیا ولا ارض مدحیا ولا قمر منیر ولا شمس مضیا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك تنتسي الا في محبت هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصا۔ یہ آسمان کا شامیانہ، یہ زمین کا بچھونا، یہ چاند اور مہتاب ستارے، یہ جو کچھ بھی ہے، یہ ان پانچ کی محبت میں میں نے خلق کیے ہیں۔ یعنی کائنات جب سے شروع ہوئی ہے اور جب اپنے اختتام تک پہنچے گی، ان اہل بیت کی ولایت کے سائے میں پہنچے گی۔ تو سارا زمانہ ان کا ہے، کوئی زمانہ ان سے خالی نہیں ہے، لیکن امر امامت کے اجرا کے لیے ان کو خاص حدود دی گئی ہیں۔ ہر امام اس لمٹ میں رہتے ہوئے، جب ہم کہتے ہیں امام زمانہ کے سپاہیوں کی صفات، تو پہلے لفظ امام زمانہ واضح ہو، یہ امام زمانہ یعنی ہمارے زمانے کے امام کی باؤنڈریز ہیں، جو مثلا غیبت صغرہ کے آغاز سے شروع ہوئی اور عصر ظہور تک جب تک آپ کی حیات مبارکہ ہے جاری و ساری رہے گی، اس وقت تک امام کا امر امامت جاری رہے گا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صدیوں کا فاصلہ ہے، صدیوں پر پھیلا ہوا زمانہ اور ٹائم پیریڈ ہے۔ اب یہاں پر مختلف افراد مختلف زمانوں میں آتے رہے، اور پھر جب آپ کہتے ہیں امام زمانہ کے سپاہی، اصحاب، انصار، توجہ رکھیے گا کہ جو امام کے در حقیقت انصار بنے گا، اور یاد رکھیے گا امام کا صحابی وہی بنے گا جو زمانہ غیبت میں امام کا ناصر بنے گا۔ جو امام کا ناصر نہیں بن سکا، وہ امام کا صحابی بھی نہیں بن سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو وقت آپ کو دیا گیا ہے، دیکھیں جتنا وقت ہمیں اور آپ کو مل رہا ہے اپنے امام کی تیاری کے لیے، کسی اور امام کے چاہنے والوں کو اتنا وقت نہیں ملا، ہفتوں کا نہیں لمحوں کا وقت ملا۔ رسول کے بعد کس کی پیروی کرو گے؟ فوراً فیصلہ کرو، صدیوں کا نہیں، سالوں کا نہیں، مہینوں کا نہیں، ہفتوں کا نہیں، فوراً فیصلہ کرو۔ علی کے بعد کس کی پیروی؟ حسن کی۔ فوراً فیصلہ کرو، گھر جائیں گے، سوچیں گے، مشورہ کریں گے، دیکھیں گے حالات کیا ہیں، کس کے ساتھ کتنی فوج ہے، پھر فیصلہ کریں گے۔ نہیں، فوراً فیصلہ کرنا ہے۔ حسن کے بعد حسین کی پیروی کرنی ہے، فوراً فیصلہ کرو۔ بہت ٹائم، ٹائم بہت کم تھا ان لوگوں کے پاس بنسبت ہمارے خلاف، برخلاف ہم صدیوں کا ہمارے پاس ٹائم، تجربہ، علم، تحریکیں، جدوجہد ہمارے پاس موجود ہے۔ یعنی جتنی ہمیں تیاری کرنی چاہیے، وہ اس زمانے میں رہتے ہوئے، اس زمانے میں رہتے ہوئے اس استقامت کی منزل پہ تھے۔ کم وقت میں زیادہ فائدہ، زیادہ استقامت۔ تو پھر ہمیں بھی امام کا سپاہی بننے کے لیے جو صدیوں کا فاصلہ ہے، ہماری ذمہ داری بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہہ جائیں صدیوں کا فاصلہ ہے اور نہ جانے کتنے سال لگیں گے امام کا صحابی بننے کے لیے۔ اب روایت پیش کروں، اصحاب المہدی شبابن، معصوم فرماتے ہیں امام زمانہ کے جتنے اصحاب ہوں گے سب جوان ہوں گے، جوان ہوں گے سب، کوئی بوڑھا نہیں ہوگا ان میں۔ کیوں؟ کیونکہ جوان مردی کی ضرورت ہے، دنیا کی ظالم طاقتوں سے مقابلہ ہے، یہ فائنل ہے، حق و باطل کا فائنل۔ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، یہ اظہار دین حق ہے، یہ غلبہ دین حق کی منزل ہے، یہ وہ گھڑی ہے کہ جہاں پر حق کا پرچم لہرائے گا، توحید کا پرچم امام زمانے کے ہاتھوں سے لہرائے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو اصحاب مہدی ہوں وہ جوان ہوں، اور جو اس زمانے غیبت میں تیاری کرے گا ناصر بنے گا، وہ امام کا صحابی بنے گا۔ ایک صحابی اور ایک ناصر، صحابی اور ناصر میں فرق کیا ہے؟ خدا ہمیں امام کے صحابیوں میں سے قرار دے۔
خدا ہمیں امام کے ناصر سے قرض دعا کرتے ہیں. فرق کیا ہے دونوں میں؟ دیکھیے صحابی اسے کہا جاتا ہے جو کسی معصوم کے ساتھ ایمان کی حالت پر امام سے ملے, معصوم سے ملے, اس ایمان کی حالت پر باقی رہے اور اسی پہ مر جائے, اس کو صحابی کہتے ہیں. لیکن ناصر ضروری نہیں ہے کہ وہ امام کے ساتھ رہتا ہو, امام پر یقین کامل ہے اس کو, لیکن ضروری نہیں کہ امام کے ساتھ امام کے زمانے میں رہتا ہو. وہ روایت جو امیر المومنین نے کی کہ تا قیامت جتنے افراد آنے والے ہیں اگر ان کی سچی نیت یہ ہے کہ وہ علی مرتضیٰ کے ساتھ ہوتے جنگ کرتے, وہ علی مرتضیٰ کے ساتھ اپنی نیت کی بنا پر شامل ہیں, اپنی نیت کی بنا پر. ہم اپنی نیت تو بڑھائیں نا, ہم اپنی نیت ہی نہیں بڑھاتے. اب آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے نیت کو وسیع کیا گیا. اپنی نیت بڑی رکھو, یعنی اعلیٰ انسانوں کی اعلیٰ ترین صفت میں سے ایک صفت یہ ہے ان کی نیت وسیع ہوتی ہے, مستحکم ہوتی ہے, بڑی نیت کرتے ہیں, بڑی دعا کرتے ہیں. ہم دعا مانگتے ہیں اپنے گھر والوں کے لیے, اپنی بچے کے لیے, جاب اچھی مل جائے, ترقی ہو جائے, بچی کی شادی ہو جائے, اچھا داماد مل جائے, بچوں کو داخلہ مل جائے, فلاں صحت یاب ہو جائے. لیکن جب امام دعا کرتا ہے, اب آپ دیکھیں کتنا فرق ہے. امام کہتا ہے اللہم اشف کل مریض, اے خدا روئے زمین پر جتنے مریض ہیں سب کو شفا دے دے. اب کتنا فرق ہے ہماری دعا میں اور امام کی دعا میں. نیت تو کم سے کم وسیع رکھے انسان. یہ دعائیں معذرت کے ساتھ, یہ دعا جو سحری میں پڑھی جاتی ہے, دعا سحر, اللہم انی اسلک من بہائک وکل بہائک بہیون, اللہم انی اسلک من جمالک, اے خدا میں تیرے تمام جمال, تیری تمام عزت, تیرے تمام کمال, تیری تمام نورانیت, تیری تمام سلطنت میں سے سوال کر رہا ہوں. اب امام ہمیں در حقیقت امام زمانہ کے سپاہی کی منزل پہ لانا چاہتا ہے کہ اپنی نیتوں کو وسیع کرو, چھوٹے خولوں سے نکلو, دائروں سے نکلو, وسیع کرو اپنے آپ کو. وہ انٹرنیشنل لیول پر آ کر امامت کرے گا, وہ مسجد جعفریہ کے اندر بیٹھنے والے مومنوں کا امام نہیں ہے, وہ ملیر کینٹ میں بسنے والے مسلمانوں کا امام نہیں ہے, وہ کراچی میں بسنے والے اہل ایمان کے امام نہیں ہے, وہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے مسلمانوں اور انسانوں کا امام ہے. السلام علیک یا امام الانس والجان, انس والجان انسانیت کا امام ہے, انسانوں کا امام ہے. تو اپنی نیت کو وسیع کرو. ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ کم سے کم نیت تو اعلیٰ کرو نا, یا لیتنا کنا معکم, اے کاش کربلا میں ہوتے. خب واقعی کیا نیت ہے ہماری کہ ہم کربلا میں ہوتے؟ سچے دل سے تھوڑی دیر گھر جا کر غور کریں, دل کے اندر جھانکیں, دل پہ ایسے ہاتھ ماریں, کیا کہہ رہے ہو بھائی؟ تھوڑی دیر کے لیے گفتگو روک کر ایک نقطہ دینا چاہتا ہوں. اگر ہم اپنی حقیقت کو پانا چاہتے ہیں گھر جائیں, تنہائی میں بیٹھیں, تھوڑی دیر کے لیے دل کو ایسے ہاتھ ماریں. پتہ ہے کیا دعویٰ کر رہے ہو؟ اکاش کربلا میں ہوتا. ایک ایسے ہی نوجوان تھا, یو علیت نکن معکم, یو علیت نکن معکم, یہ مجھے واقعی بہت ہی پسند ہے اور ہر دفعہ سناتا ہوں, غالباً یہاں پہ بھی میں نے سنایا ہوگا, تکرار کر رہا ہوں اس کی. اس کا نام ہی اعلیٰ اتنا پڑ گیا تھا, لوگ اس کو اس اصل نام سے جانتے ہی نہیں تھے, یعنی اتنا ورد زبان تھے یا اعلیٰ اتنا کہ اس کا نام ہی اعلیٰ اتنا, ادھر آؤ بھائی یہ کام کر دو, اے اعلیٰ اتنا وہاں چلے جاؤ یہ کام کر دو. ایک دن یہ بازار میں آیا اور یہ خاموش, لب ساکت. لوگوں نے کہا آج تجھے کیا ہو گیا بھائی؟ صرف تو ورد زبان ہی یہی تھے, یا اعلیٰ اتنا, اے کاش کربلا میں ہوتا, یہ کرتا وہ کرتا, جو زیارت کے جملے ہیں. اس نے کہا کہ کل میں نے خواب دیکھا اور خواب نے میرے ایمان کی حقیقت کھول دی. یہ جو کہہ رہا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے اپنے دلوں کو بیدار کریں کہ ہم کیا واقعی امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں. بات وہاں پر میں دوبارہ لے کے آؤں گا, اصحاب اور انصار کا فرق, اور پھر وہیں سے امام زمانہ کے ساتھیوں کی صفات بیان کروں گا. کہا پوچھا کیا خواب؟ کہا کہ میں نے دیکھا واقعی کربلا ہے, روزہ عاشورہ ہے اور امام نماز ظہر کی تیاری کر رہے ہیں, اور امام نے کہا کہ ادھر آؤ, فلانی نام لیا, ادھر آؤ, تمہیں بڑی تمنا تھی نا تم کربلا میں ہوتے. جی مولا. سامنے کھڑے ہو جا, میں نماز پڑھ رہا ہوں. مولا یہ کیا حکم ہے؟ جان بھی حاضر ہے. کھڑا ہو گیا, محب تھا, نوجوان تھا, محبت تھی, عشق تھا حسین سے.
جبھی تو اتنا ورد کرتا تھا، اور پھر جب میدان عمل میں آ گیا، میدان عاشورہ میں کھڑا ہو گیا، ادھر سے تیر چلا اور اس کو کوئی محبت یاد آئی، دنیا کی محبت، بیوی بچوں کی محبت، کسی چیز کی محبت. اب نوجوانوں میں تو مختلف قسم محبت ہوتی ہے نا، کسی کو اپنے موبائل سے محبت ہوتی ہے، کسی کو اپنے موبائل میں ایس ایم ایس سے محبت ہوتی ہے، بعض ایس ایم ایس وہ بچا کے چھپا کے رکھتے ہیں، بعض ایس ایم ایس جو ہے اس میں بعض جملے ہوتے ہیں جو ان کی توجہ کا سبب ہوتے ہیں کہ کوئی خاص جملہ کسی نے بھیجا ہوگا. تو اب یہ چھوٹی چھوٹی محبتوں میں جو گرفتار ہو جائے وہ امام کے لیے بڑی محبت میں کیسے تیار ہوگا؟ اس کو بھی کوئی محبت آ گئی کسی کی، بہرحال جس کی بھی آئی، یہ ہٹ گیا. اب تیر امام کو لگا، پھر اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا، تیر امام کو لگا. اب شیعہ تھا، محب تھا، بیدار ہو گئی، یہ کیا کیا میں نے، نفرین کیا اپنے آپ کو، پھر کھڑا ہو گیا، اب جو تیر آ گیا میں لوں گا. پھر تیر چلا، پھر ایک محبت اس کے ذہن میں آئی، شیطان نے ورغلایا، پھر ہٹ گیا. پھر تیر امام کو لگا، پھر مڑ کے دیکھا، تیر امام کو لگا، پھر کھڑا ہوا، یہ کیا کیا میں نے، میں تو ہمیشہ کہتا تھا کہ مولا کربلا میں ہوتا تو جان نثار کرتا، اور آپ وقت آئے تو آج نہیں کر رہا ہوں. کئی تیر آئے اور یہ ہر دفعہ ہٹ جاتا، محبت کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے. جب نماز تمام ہو گئی، امام اٹھے اور امام نے کہا، تیرے لیے بس اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ تو کربلا میں ہوتا، اگر تو کربلا میں ہوتا تو ایسا ہوتا، ایسا ہوتا. تو یہ کہہ رہا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے جا کر اپنے دل کو بیدار کریں، کیا واقعی ہم دل سے چاہتے ہیں کہ ہم کربلا میں ہوتے، اپنی اس موجودہ کنڈیشن اور وضعیت اور حالت کے ساتھ، کہ ہم سے ایس ایم ایس ڈیلیٹ نہیں ہوتے، بعض افراد کے بھیجے ہوئے اچھے لگتے ہیں ہمیں، اس میں دل بنا ہوا آتا ہے تو ہمیں اچھا لگتا ہے. اب جس نے بھی بھیجا ہے، کسی کی مسکراہٹ بنی ہوئی آتی ہے، کسی کے لب بنے ہوئے آئیں گے تو وہ ہمیں اچھے لگیں. ایک نوجوان جو ان لبوں اور دلوں کے خاکوں سے نہ نکل سکے، جو ان ایس ایم ایس کی محبت کی زنجیروں کو نہ توڑ سکے، وہ اپنے امام وقت کے لیے کیسے تیار ہوگا؟ تو اس لیے کہ اپنے دل کو بیدار کریں. تو اصحاب اور ناصر کا مطلب یہی ہے کہ صحابی وہ جو امام کے ساتھ، معصوم کے ساتھ ایمان کی حالت میں ملے، اس پہ باقی رہے، اس پہ مر جائے. لیکن ناصر کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ امام سے ملے، ایمان کی حالت پہ ہوتا ہے، امام پہ یقین رکھتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ امام کے ساتھ ہو. زمانے غیبت میں ہمیں جس چیز کا حکم دیا سپاہی کو کہ امام کے لیے تیاری کرو، تو پہلا جملہ جو دیا معصوم نے کہا اللہم اجعلنی من انصارہی، ہمیں امام کے ناصرین میں سے، مدد کرنے والوں میں سے قرار دے. ممکن ہے کہ تم امام کے صحابی نہ بن سکو، ممکن ہے تمہیں امام کی جسمانی صحبت نہ مل سکے، ممکن ہے تمہیں امام کی جسمانی معیت اور ساتھ نہ مل سکے. یہی وجہ ہے امام کے بہت سے صحابی تھے جو مکہ و مدینہ میں تھے امام حسین کے، کیا سب کربلا میں آ گئے؟ نہیں، وہ صحابی وہیں رہ گئے جو جسم کے ساتھ امام کے صحابی تھے. کون آئے؟ کہ جو ناصر تھے امام کے. ان میں سے کچھ ناصر تھے جو صحابی بھی تھے، اور کچھ ناصر ایسے تھے جو اصلاً صحابی نہیں تھے، امام کے صحابی نہیں تھے. کچھ جو کربلا میں آئے ہیں ان میں سے کچھ ناصر صحابی بھی تھے، پہلے سے امام کے ساتھ تھے. کچھ ایسے ناصر تھے جو صحابی نہیں تھے، صرف ناصر تھے. کون؟ حضرت حور علیہ السلام. صحابی نہیں ہے امام کا، ناصر بنا امام کا. وہب عبداللہ وہب قلبی، عیسائی نوجوان شادی کر کے جا رہا ہے، منقلب ہو گیا، دیکھا فرزند رسول مشکل میں آ گیا اور پھر شہید ہوا. ناصر زہر ابن قین، خلیفہ سوم کے ماننے والے ہیں، صحابی نہیں ہیں، ناصر بنا. بہت سے ناصر تھے، بہت سے صحابی تھے جو کربلا سے پیچھے ہی رہ گئے. تو یہ جو ہمیں کہا گیا ہے، صحابی بننے کی دعا نہ کرو، ناصر بننے کی دعا کرو. یہ جو امام نے کہا فی المشہد والمغیب، پہلے جملے کو دوبارہ لیا اور اسے متصل کر دوں، کہ امام کے خیر خواہ رہو، امام حاضر ہو یا غائب، امام حاضر ہو تو تم اس کے صحابی بنو گے، امام غائب ہو تو اس کے ناصر بنو گے. درود بھیجے محمد و آل محمد. لہذا پہلی دعا جو ہمیں دی گئی وہ یہ کہ امام کے ناصر بنے، اللہم اجعلنی من انصاری، اے مولا میں آپ کا ناصر بنوں، آپ جہاں پر بھی جیسے بھی ہوں.
तो फिर इमाम को पहचान होगा। वो तो पहली निशानी क्या है, जवान होंगे। ये जवान जिस्म के लिहाज से भी और ये जवान अज्म हौसले के लिहाज से भी। कम हिम्मत कम हौसला, पस हिम्मत पस हौसला, महदूद सोच का मालिक इंसान इंटरनेशनल लेवल पर आने वाले इमाम का सहाबी और नासिर नहीं बन सकता। दोबारा अर्ज करूं, पस हिम्मत पस हौसला कम हौसला इंसान इंटरनेशनल लेवल पर बैनुल अक़्वामी सतह पर आकर अपने अम्र इमामत को फैलाने वाला, अपनी इमामत को नाफिज व कायम करने वाला, हक व बातिल में हक व फतह देने वाला इमाम दर हकीकत ऐसा इंसान उसका नासिर नहीं बन सकता। नहीं बन सकता क्यों? इसलिए हमने अपनी हिम्मतों को बुलंद नहीं किया। और यही वजह है, अगर आप उन दुआओं का मुतालिया करें कि जिसमें ये दुआएं किस लिए दी गई हैं, हमें पढ़ने के लिए, माजरत के साथ नहीं। हमारी बदबख्ती यही कि हम पढ़ते हैं और पढ़ पढ़ के पढ़ जाते हैं। मजलिस सुनने के लिए होती है, अमल के लिए थोड़ी होती है। मजलिस सुन सुन के सुन हो गए। दुआएं पढ़ने के लिए नहीं होती, दुआएं अमल के लिए होती हैं। हदीस तो पढ़ते हैं हम, अमल नहीं करते, लिहाजा ना कोई बरकत आती ना कोई सवाब मिलता है। दुआ कुमैल पढ़ते हैं, दुआ तवस्सुल पढ़ते हैं, अमल नहीं करते उस पर। अब ये अलग मौजू है कि दुआ तवस्सुल पे कैसे अमल किया जाए, दुआ कुमैल पे कैसे अमल किया जाए, हदीस किस्सा पे कैसे अमल किया जाए, ये अलग मौजू है। लेकिन हम पढ़ के रख देते हैं, और जब पढ़ के रख देते हैं तो कोई तब्दीली, कोई चेंज, कोई रेवोल्यूशन, कोई इनकलाब हमारे अंदर पैदा नहीं होता। जैसे थे वैसे ही, जैसे आए थे वैसे ही चले गए। ये इसलिए है दुआ नदबा में क्या कहते हैं, इमाम फरमा रहे हैं इमाम जमाने के लिए, मता तराना व नाराक। तवज्जो रखिएगा, मता तराना यानी मौला आप कब हमें देखेंगे और हम आपको कब देखेंगे। तवज्जो रखिएगा, मौला ने कहा मौला कब आप हमें देखेंगे, कब आप हमसे मुलाकात करेंगे, और हम कब आपको देखेंगे, कब आपसे मुलाकात करेंगे। यानी यहां पर इमाम का अपने अजहाब अपने शियों से मिलने को मुकद्दम करार दिया है। होता तो यह है कि अगर इमाम मेरा महबूब है तो मैं कहूंगा मेरा महबूब कहां है, मेरा माशूक कहां है, मेरे दिलदार कहां है, मेरा दिलरुबा कहां है, मैं उसको देखना चाहता हूं। लेकिन यहां उल्टा हो रहा है, यहां बरअक्स है, यहां कहा जा रहा है कि मौला कब आप हमें देखेंगे, गोया हम उसके महबूब हैं, वो हमारा महबूब नहीं है। यानी इमाम ये कह रहे हैं कि ऐसे बनो, ऐसा किरदार अपनाओ, ऐसा बिहेवियर हो, ऐसा अमल हो, ऐसा अकीदा हो, ऐसी नमाज हो, ऐसी तिलावत हो, ऐसा पर्दा हो, ऐसी अजा हो, ऐसा गिरिया हो, ऐसा मातम हो, ऐसे अलम उठाओ कि तुम इमाम जमाना के महबूब बन जाओ। मता तराना यानी उस मंजिल पे चले जाओ कि इमाम तुमसे मुलाकात की तमन्ना करे। मता तराना यानी मौला कब आप हमें देखेंगे, यानी ये कहना चाह रहे हैं कि मौला हम उस मंजिल पे आना चाहते हैं कि इमाम के महबूब बन जाएं। फिर बाद में कहते हैं कि हम आपको कब देखेंगे, मुझे नहीं मालूम मैं अपनी बात पहुंचा सका या नहीं। दो मंजिलें हैं, एक इमाम का हमको देखना और एक हमारा इमाम को देखना। इमाम का हमको देखना मुकद्दम पहले है, फर्स्ट लेवल पर रखा गया है। यानी अपने किरदार को ऐसा बनाओ, इमाम के नासिर बनो, किरदार के जरिए से, अखलाक के जरिए से, इबादत के जरिए से, इस तरीके से आगे बढ़ो। अगर इमाम के सिपाही बनना चाहते हो, अगर इमाम का साथ देना चाहते हो तो नासिर बनो। बस अज़्ज़ने गिरामी, गुफ्तगू यहीं तक रखता हूँ, और कल से इंशाल्लाह यहीं से गुफ्तगू शुरू होगी कि हमने सिफात को बयान करना शुरू कर दिया है ताकि इमाम के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। और अगर ये ज़िंदगी इमाम के लिए काम ना आए, ये वक्त, ये जवानी, ये इस्तेदाद, ये सलाहियत, ये बीवी बच्चे, ये मुलाजमत, ये शब व रोज़ अगर इमाम के लिए काम ना आए तो फिर इस जवानी का, इन सलाहियतों का, इस शब व रोज़ का, हत्ता कि इस नमाज का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, इस आज़ादारी का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। अक्सर बच्चे सवाल करते हैं मौलाना क्या करें,
کیسے امام زمانہ کی مدد کریں؟ انشاءاللہ گفتگو آئے گی تو اس کو عرض کروں گا. اور میری آپ سے خواہش یہی ہے کہ اگر تسلسل کے ساتھ آتے رہیں، بر وقت آتے رہیں. آج چونکہ تھوڑی سی تاخیر ہوگی پہلی مجلس سے، اگر منتظمین کے پاس وقت کی گنجائش ہو اور اگر ہم 7 بجے زیب ممبر ہو سکیں اور گفتگو کا آغاز کر سکیں اگر ممکن ہو تو ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی، کیونکہ اس کے بعد بھی 2-3-1 اس طرح کی مجالس ہیں مسلسل. آج ایک مجلس ہے، کل 2-3 مجلس ہیں، اس کے بعد پھر ایام شہادت امام حسن رسول اللہ ہے، تو اس میں جلوس ہے اور مجلسیں بھی شہر کے دور دور علاقوں میں، شاید 40-50 منٹ سے زیادہ کا فاصلہ موجود ہے. تو اگر آپ تھوڑی سی ہمارا ساتھ دیں کہ ہم 7 بجے کا گفتگو شروع کر سکیں تو یہ ہمارے لیے تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی، وہ مومنین جو شہر کے دور دراز علاقوں میں مجلس برپا کر رہے ہیں وہاں پہ ٹائم پہ پہنچ سکیں. درود بھیجیے محمد و آل محمد پر. امام کا سپاہی بننا ہے تو اکثر بچے پوچھتے ہیں کہ مولانا ہم کیا کریں. میں طالب علم ہوں، ایک ایسا ہی نوجوان جو وضع خطا کے لحاظ سے، اپنے حالت کے لحاظ سے بہت فیشنیبل، جوتے، کپڑے، گلے میں چین، ہاتھ میں 3-3-4-4 قسم کی ڈوریاں، خاص اسٹائل سے کپڑے پہنا ہوا، ایک دفعہ میرے پاس آیا جس کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا تھا اس کا دین، نماز، روزے، انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے بظاہر، یعنی کوئی انسان دیکھے. میں چونکہ یوتھ کونسلر ہوں، میرے پاس ہزاروں قسم کے نوجوان آتے ہیں، ہر وضع قطع کا نوجوان آتا ہے. نماز عشاء پڑھنے والا بھی میرے پاس آتا ہے، معذرت کے ساتھ، دل لگی کرنے والا بھی آتا ہے، 10 قسم کی برائیاں کرنے والا بھی نوجوان میرے پاس اپنی پرابلمس لے کے آتا ہے. تو میں کبھی بھی کسی کو بری نگاہ سے نہیں دیتا. آج ہی چونکہ کونسلنگ سے میرا تعلق ہے تو آج ہی ایک بچہ میرے پاس آیا، تو کافی دن سے میں اس کو نوٹ کر رہا تھا. میں نے آج اس کو کلاس کے آخر میں روکا اور میں نے کہا کہ بیٹا تمہیں کیا پریشانی ہے؟ کہیں گے ذہنی پریشانی ہے. پھر میں نے کچھ چیزیں اس کے سامنے رکھی، میں نے کہا کیا تمہاری زندگی میں یہ چیزیں ہیں؟ تو کہیں گے جی ہاں. میں نے کہا اچھا یہ ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ اس نے کہا جی ہاں. پھر وہ اچانک اس نے رونا شروع کر دیا. تو میں نے پوچھا بیٹا کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ جو پرابلمس آپ نے بتائی ہیں وہ بینی ویسے ہی ہیں اور میری زندگی میں شامل ہے، اور میں ذہنی تذبذب کا شکار ہوں اور میں نہ پڑھ پا رہا ہوں، نہ گھر کا کام یکسو سے کر پا رہا ہوں، نہ عبادت، نہ نماز، نہ روزہ، نہ تلاوت، نہ تعلیم، نہ ماں باپ کی خدمت، کوئی کام نہیں. تو کبھی بھی میں نوجوانوں کو اس بری نگاہ سے نہیں دیکھتا ہوں. تو کہہ لیں گے آغا آج کے بعد میں آپ سے نظریں نہیں ملا سکوں گا. میں نے کہا نہیں بیٹا، ایسا نہیں. تمہارا جو امیج پہلے تھا اس سے زیادہ اب تمہارا کردار میری نظروں میں زیادہ ہو گیا ہے. یہ تصور مت کرنا کہ تم نے ابھی کوئی پرابلم بتائی تو تم چھوٹے ہو جاؤ گے، گھٹ جاؤ گے. نہیں، ایک ایسے ہی نوجوان میرے پاس آیا، انتہائی فیشنیبل، جس کو دیکھ کے معمولی، میں چونکہ عادی ہوں، میں کہہ رہا ہوں سب سمجھانے کے لیے، ایک نوجوان اگر دیکھے کہ یہ تو 10 گنا کر کے آ رہا ہوگا. اور وہ میرے پاس آیا اور اس نے آ کے کہا کہ آغا صاحب یہ امام زمانہ کون ہے؟ میں نے کہا یہ ہمارے زمانے کے امام ہیں. کہہ لیں گے میں نے سنا ہے کہ ہمیں جو رزق ملتا ہے وہ امام کے وسیلے سے ملتا ہے. میں نے کہا بالکل صحیح، دعا دیلم ہے، بے یوم نہیں رزق الورا، بے یوم نہیں رزق الورا، مخلوقات کو ان کے وسیلے سے، ان کی وجود کی برکت سے، یوم یعنی برکت سے، وجود کی برکت سے رزق دیا جاتا ہے. تو اس نے کہا مولا، یعنی مولا نے یہ بتائیے، آغا بتائیے کہ یہ جو کچھ بھی مجھے مل رہا ہے یہ سب امام کی وجہ سے مل رہا ہے. میں نے کہا ہاں بیٹا. کہہ رہا ہے میں کپڑے جو پہنے میرے، میں جو کچھ کر رہا ہوں، میں جو کچھ کھا رہا ہوں، میرا جو لائف اسٹائل ہے، سب امام کی وجہ سے. میں نے کہا بالکل، اگر دقت سے دیکھو، توجہ سے دیکھو، جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے وہ امام کا دیا ہوا ہے. اب جب میں نے یہ کہا تو اس نے رونا شروع کر دیا. اب یقین کریں، یعنی شاید لگتا ایسا ہو بظاہر کہ جو وہ کبھی زندگی میں نہ رویا ہو، خدا رسول سے تو دور کی بات، تو رونا شروع کر دیا. میں نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہ آج مجھے اپنی حقیقت کا پتہ چل گیا کہ جب سب کچھ میرے اللہ کی طرف سے، میرے امام کی طرف سے ہے، تو پھر میں اپنے امام اور اللہ کے لیے کیوں نہیں ہوں؟ وہیں سے وہ چینج ہو گیا. یعنی اس کو کوئی نصیحت کرنے کی، کوئی آیت سنانے کی، بعض اوقات نوجوان ایسے ہوتے ہیں
ایسے ہوتے ہیں نوجوان، واقعی نوجوانوں کو دل پاک ہوتا ہے، کبھی کبھی گناہ ہو جاتا ہے، پھنس جاتے ہیں، وہ بیچارہ اس کو چھپانے کے چکر میں اور گناہ کرنے لگتا ہے۔ میری نوجوان درخواست ہے، کبھی کوئی غلطی ہو جائے پوچھیں، سوال کریں، اس کو دور کریں، اس پرابلم کو نکالیں، تاکہ مزید گناہوں سے، مزید غلطیوں سے، مزید ناکامیوں اور انحرافات سے بچیں۔ استاد میرے کہتے ہیں کہ ایک ایسے ہی نوجوان تو بس میں مصائب کی طرف آ گیا، اربعین کی طرف، کہ اس کے دوست نے کہا بھائی ہم کربلا جا رہے ہیں، چل رہے ہو؟ اس نے کہا کربلا چھوڑو بھائی، یہ کون سے زمانے کی باتیں ہیں، چھوڑو کربلا۔ یعنی بہت ہی بے دین قسم کا نوجوان تھا، صرف اس کو فیس بک سے کام، وہ فیس بک پہ صبح شام بیٹھا ہے کہ اس سے دوستی، اس سے دوستی، اس کو ایسے میں، اس کو ایسے میں، جیسے کہ ہم نوجوان ہوتے ہیں، روزانہ نئی نئی تصویریں جو ہیں وہ فیس بک پہ ڈالی جا رہی ہیں، ان چکروں میں لگو کربلا ولولا کیا ہوتی ہے، آؤ تو میں دکھاتا ہوں، فلاں جگہ چلو، فلاں عیش کرو گے، فلاں گناہ کرو گے، یہ کرو گے۔ اس نے کہا چل رہے ہو تو بتا دو۔ اگلے دن اس کے دوست نے دوبارہ فون کیا، معذرت کے ساتھ میں ممبر کے شایہ نشان نہیں ہے لیکن انداز بتائیں گے، چل رہا ہے بھائی یا نہیں چل رہا؟ دوستوں میں ہوتی ہے نا تھوڑی سی بے تکلفی، چلو۔ اس نے بے تکلفی میں ہی کہہ دیا اچھا ٹھیک ہے میں چلتا ہوں، اپنا پاسپورٹ اپنے دوست کو دے دیا۔ اس نے اپنے گھر والوں کو بتایا تو میں کربلا جا رہا ہوں، اس کی ماں ہنسنے لگی، کہیں گے بیٹا تو اپنے 10 قدم کے فاصلے پہ جو مسجد ہے اس میں کبھی نہیں گیا تو نماز کے لیے، تو کربلا کیا جائے گا؟ یعنی ماں کو بھی پتا تھا۔ اب یہ بھی بات ہے کہ والدین اور مائیں خصوصاً بچوں کو پہچان لیتی ہیں، بچے باتوں کو جھوٹ بولتے ہیں لیکن ماں پہچان لیتی ہے، اس نے پال پوس کے بڑا کیا ہے، آپ کی نظروں کو، آپ کی سانس کے اکھڑنے کو، آپ کی نظریں چرانے کو پہچان لیتی ہے ماں، بتاتی نہیں کہ بیٹا میں پہچان گئی ہوں تو مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے، ماں ماں ہوتی ہے۔ ماں نے کہا تو 10 قدم کے فاصلے پہ جو مسجد ہے محلے کی تو اس میں نہیں گیا تو کربلا کیا جائے گا؟ اس نے اپنے دوستوں کو دوست مذاق اڑانے لگے، یہ کربلا چلا گیا، کربلا چلا گیا یہ۔ اب دیکھیں جہاں سے بلاوا آ جائے اور دل میں تڑپ ہو، یہ الگ بات ہے کہ اس میں تڑپ کیسے پہ، تو یہ الگ موضوع، اس میں وارد ہونا نہیں چاہ رہا میں۔ کیا ہوا؟ اس نے کربلا سے فون کیا، اپنی ماں کو، والدہ میں آپ کی طرف سے زیارت کر رہا ہوں، کربلا میں ہوں۔ ماں یقین ہی نہیں کر رہی، ایسے کسی کو یقین نہیں آ رہا، اس کی وضع قطع ایسی، یہ کہاں کربلا کہاں، یہ کہاں امام حسین کہاں، یعنی حتیٰ اس نے تو ہاتھ بھی نہیں مارے تھے امام حسین کے لیے زندگی میں، کبھی دور سے زیارت کر لی اور چلا گیا۔ یہ کہتا ہے کہ میں کارواں میں شامل ہو گیا، اربعین کا جو کارواں جا رہا تھا، اور آہستہ آہستہ میں اس میں شامل ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ نوجوان جو ہیں کوئی ننگے پہ جا رہا ہے، کوئی جوتے پہنے جا رہا ہے، میں نے بوڑھوں کو دیکھا جو عصا پکڑے جا رہے ہیں، بہت سے لوگوں کو دیکھا جو ویل چیئر پر ہیں، ہر طبقے کا انسان، ہر عمر کا انسان اپنے مولا سے اپنے عشق کا اظہار کرنے کربلا کے راہ پہ گامزن ہے۔ کہیں گے اسی اثنا میں میں نے نوجوانوں کو دیکھا جو میری طرح کلین شیپ، جینس کی پینٹ پہنے ہوئے مثلاً مخصوص وضع قطع میں ہیں، لیکن جیسے ہی اذان کا وقت ہوا انہوں نے جلدی سے جوتے اتارے، وضو کیا اور نماز پڑھنے، جہاں جس کو موقع ملا، کہیں جماعت ہو رہی تو جماعت میں کھڑے ہو گئے، ورنہ نہیں۔ کہ پہلے تو میں تھوڑا سا جھجکا، میں نے کہا یار مجھے بھی پڑھنی چاہیے، پھر یہ پڑھنا شروع ہوا، اور پھر اس نے دعا کی امام حسین علیہ السلام سے کہ مولا میں آیا ہوں، اب میں چاہتا ہوں کہ کچھ مل جائے مجھے۔ کہتا ہے کہ میں جب کربلا پہنچا ہوں تو میں نے گنبد کو دیکھ کے عہد کیا کہ مولا آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ حسین ایسے دلوں کو خریدتا ہے، حسین تمہارے اور میرے دلوں کا خریدار ہے، کوئی جا کے فروخت تو کرے حسین کو، دلدار تو سمجھے نا حسین کو۔ ٹی وی ہمارا دلدار ہوتا ہے، دل دے دیتے ہیں، چائے ہماری دلدار ہوتی ہے، ہم دے دیتے ہیں، زوجہ ہماری دلدار ہوتی ہے، زوجہ کو ٹائم دیتے ہیں، بچے دلدار ہوتے ہیں، بچوں کو دل دیتے ہیں، جاب ہماری دلدار ہوتی ہے، جاب کو دل دیتے ہیں، خدا کو دل دیا، امام حسین کو دل دیا، یہ دلدار ہیں، امام زمانہ کو دل دیا، بی بی زہرا کو کبھی دل دیا کہ بی بی یہ دل اس کا کچھ کیجئے، تباہ ہو رہے ہیں، ہلاک ہو رہے ہیں، دنیا میں فنا ہو رہے ہیں، دنیا کی محبتیں ہمیں ڈبو رہی ہیں، اس لیے کہ اس دل کو تھوڑی دیر کے لیے بیدار کریں، جائیں گھر میں 5 منٹ 2 منٹ کے لیے تنہائی میں چلے جائیں سونے سے پہلے، اور باتیں کریں اپنے امام سے، امام زمانہ سے، مولا آ چاہتا ہوں کہ اس کو بیدار کروں۔ آپ یقین کیجئے وہ کچھ آپ کو نصیب ہوگا، وہ کچھ آپ کو نصیب ہوگا، خصوصاً نوجوانوں کو، خصوصاً نوجوان بچوں کو جو آج سے پہلے انہیں نصیب نہیں ہوا۔ یہ ضمانت دے کے کہہ رہا ہوں میں، اگر سچے ہیں، صادق ہیں، کھڑے ہیں۔ بس
یہ نوجوان کربلا گیا منقلب ہو گیا، تبدیل ہو گیا، روش تبدیل کر لی، حسینی بن گیا، خدائی بن گیا، عاشق حسین بن گیا حقیقی معنی میں. حسین ایسا ہی ہے، جو حسین کے در پہ آ جائے وہ اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے. پھر کاروبار دنیا، سلطنت دنیا، محبت دنیا، مال و اسباب دنیا میں اس کا دل نہیں لگتا جو حسین کا ہو جائے. اور یہ حسین جس کا ارمینہ آپ نے بنایا، اہل حرم کو جب 11 محرم کو چلے ہیں، اہل حرم کو رونے نہیں دیا گیا. کبھی تماچے مارے جاتے ہیں، کبھی تازیانے مارے جاتے ہیں، کبھی اونٹوں کو تیز دوڑایا جاتا ہے، بچے بلک بلک کے رو رہے ہیں، کبھی سکینہ سید سجاد کے دانوں سے لپٹ جاتی ہے، بھیا مجھے بچا لو، اب مجھ میں تماچے کھانے کی طاقت نہیں ہے. اللہ اکبر. اس طریقے سے، اور جب یہ کاروبار رخصت ہوا ہے، جناب زینب دیکھ رہی ہیں کہ بھائی کا لاشا پڑا ہے، اور جناب سید سجاد نے دیکھا کہ بابا کا لاشا بے گور و کفن ہے، تو حالت متغیر ہو گئی، ایسا لگتا تھا کہ روح پرواز کر جائے گی. جناب زینب آگے بڑھی اور کہا سید سجاد اپنے آپ کو سنبھالو، کہا پھوپھی اماں ان لعینوں کے لاشے دفن ہو، لیکن میرے بابا کا لاشا، مظلوم کربلا کا لاشا، اور جسے زہرا نے چکیاں پیس پیس کے پالا ہے، اس کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہو. جناب زینب نے ایک دفعہ سید سجاد سے کہا، سید سجاد آج بابا کی بے گور و کفن لاش نظر آ رہی ہے، پامال شدہ لاش ہے، اور یہ خدا کا وعدہ ہے، یہاں گنبد و بارگاہ بنے گی، یہاں تیرے بابا کا حرم بنے گا، یہاں تیرے بابا کے زوار آئیں گے. اے کربلا ہمارا سلام لے لے، ہم غریب و مسکینوں کا سلام لے لے. مجھے نہیں معلوم کہ آپ میں سے کون کون کربلا گیا، کس کو جانے کی تمنا ہے، لیکن تمہاری آنکھوں میں آنسو یہ بتا رہے ہیں، تمہارا گریہ و نالہ یہ بتا رہا ہے کہ تمہارے دل میں بھی تڑپ ہے مولا کے دربار میں پہنچنے کی. یہی سے اپنا سلام پیش کر اپنے مولا کو، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، مولا ہم غریبوں یتیموں مسکینوں کا سلام لے لو. مولا ان عزاداروں میں بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے آج تک کربلا کی زیارت نہیں کی، مولا تجھے اپنی ماں کی مظلومیت کا واسطہ، ارے مرنے سے پہلے ان کو بھی دیدار کربلا کرا دو. اجرکم اللہ، خدا کوئی غم رتبہ غم حسین کے. اہل حرم کا قافلہ اس طریقے سے چلا ہے، اور جب وہاں سے قافلہ چلا، اللہ اکبر، بس میں یہاں میں دو سفروں کا موازنہ کرنا چاہتا ہوں. جو ظاہر کربلا کی جانب جا رہا تھا، وہ یہ چاہتا تھا کہ جتنی جلدی ہو اپنے مقصد کربلا تک پہنچ جائے، لیکن زینب کا قافلہ جو 11 محرم کو چلا تھا، زینب چاہتی تھی ارے وقت تھم جائے، زینب یہی رہ جائے. اللہ اکبر، ارے حسین کو چھوڑ کے کیسے جائے زینب. ہاں، جو کربلا کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، کتنی عزت و احترام ہے، کتنا لوگ اس کو عزت دیتے ہیں، پیار سے بلاتے ہیں، سر آنکھوں میں بٹھاتے ہیں، لیکن ایک یہ حسینی کاروان جو کاروان عشق ہے زینب کی سربراہی میں، ارے یہاں جھڑکیاں دی جاتی ہیں، یہاں بچے کو تماچے مارے جاتے ہیں، یہاں سروں سے چادریں چھینی جاتی ہیں. اللہ اکبر. ہاں، یہ سفر عشق جو کربلا کی طرف ظاہروں کا ہے، اس میں کھانے پینے کا انتظام موجود ہے، اس میں لوگوں کو آرام و آسائش کی سہولتیں موجود ہیں، جب چاہو جہاں چاہو جو کھاؤ جو پیو وافر مقدار میں ہے. لیکن ذرا کربلا سے چلو، دیکھو زینب جب چل رہی ہے، ارے سر پہ چادر نہیں ہے. اللہ اکبر. ارے جب لاش حسین پہ پہنچی، زینب کو وہ واقعہ یاد آ گیا کہ زینب ایک دفعہ انتظار کرتے کرتے، بھائی کا انتظار کرتے کرتے صحن میں سر دیوار پہ رکھ کے لیٹ گئی، سر پہ دیوار رکھ کے سو گئی. امام حسین تشریف لائے، امام نے دیکھا بہن زینب دھوپ میں بیٹھی ہے. اللہ اکبر. ابا کا دامن پھیلا دیا بہن پر، اے بہن زینب تجھ میں دھوپ نہ آئے. زینب کی آنکھ کھل گئی، کہا کہ بھیا آپ آ گئے اور یہ سایہ کیوں کیا ہے؟ کہا زینب حسین چاہتا ہے تیرے منہ پر دھوپ نہ پڑے. اللہ اکبر. ارے زینب کو یہ منظر کب یاد آیا؟ جب 11 محرم کو یہ کاروان چلا تھا اور حسین کی بے گور و کفن لاش دیکھی تھی، زینب کو منظر یاد آ گیا. ارے حسین نے آبا کا دامن پھیلایا تھا، زینب نے کہا بھیا
اگر چادر ہوتی تو تیرے کفن کے لیے